ایسی راتیں عطا کر دیں کہ اگر انسان، میں ہمیشہ کہتا ہوں انسان بنا ہی غلطی سے ہے، نسیان بھول جا رہا، انسان سے بھول ہو جاتی ہے، وہ صراط مستقیم پہ جاتا جاتا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، شیطان کے علے میں آ جاتا ہے، انسان کے شیطان کے راستے پر چلنا شروع کر دیتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے اے انسان تجھے معلوم نہیں کہ میں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کر رہا ہوں، تجھے معلوم نہیں کہ تیرے گناہ پہاڑوں کے برابر ہو جائیں، تیرے گناہ درختوں کے پتوں کے برابر ہو جائیں، تیرے گناہ سمندر کے پانی کے قطروں جتنے ہو جائیں، یہ ساری چیزیں مل کر بھی میری رحمت سے زیادہ نہیں ہو سکتی، میری رحمت رحمتی وسعت کل شیء، اے میرے بندو میری رحمت ہر چیز پر حاوی ہو کر بھی کم نہیں ہوتی، وہ اس سے بھی وسیع تر رہتی ہے، بس کرنا اتنا ہے کہ ایک دفعہ میری بارگاہ میں آ کر تو دیکھو، کرم اور رحمتوں کے دریا نہ بہا دوں تو کہنا خدا ہی نہیں، سبحان اللہ، خدا رب ہے، پالنے والا ہے، کیا پالنے والا ہے، باپ بھی رب ہوتا ہے، اللہ نے قرآن میں باپ کو بھی رب کہا، رب ہما کما رب یعنی سبیرا، رب باپ کو بھی کہا، رب وہ خود بھی ہے، ارے دنیا میں رب ہو باپ کی صورت میں تو وہ اولاد کو کبھی گھر سے نکالتا نہیں ہے، ارے وہ تو رب العالمین ہے، وہ اپنی بارگاہ سے کیسے نکال سکتا، بس ضرورت اس بات کی ہے کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میری امتیو اگر تمہارے گناہ ریت کے ذروں کے برابر بھی ہو جائیں، اگر تمہارے گناہ مٹی کے ذروں کے برابر بھی ہو جائیں، اگر تمہارے گناہ درختوں کے پتوں کے برابر بھی ہو جائیں، سمندروں کے پانیوں کے برابر بھی ہو جائیں، جتنے گناہ تمہارے ہو جائیں اللہ کی ذات کو کوئی فرق نہیں پڑتا، بس تم آؤ مسجد میں بیٹھ کر، مصلے پر بیٹھ کر، مصلے پر بیٹھ کر صرف مکھی کے پر جتنا آنسو تم اپنی آنکھوں سے بہا لو وہ تمہارے سارے گناہ